IMF से स्टाफ लेवल मुआहदे के बाद स्टॉक मार्केट में तेज़ी देखी जा रही है, जबकि मुस्बत रुझान सामने आया है। स्टॉक मार्केट में 100 इंडेक्स में अब तक कारोबार के दौरान 2378 पॉइंट्स का इजाफा हो चुका है। 100 इंडेक्स इस वक्त अगर बात करें तो 43,831 पॉइंट्स पर ट्रेड कर रहा है। IMF से मुआहदे के बाद डॉलर को भी रिवर्स गियर लग गया है। ओपन मार्केट में 5 रुपये कमी से 285 रुपये का हो गया है। IMF के साथ ये स्टैंड बाय अरेंजमेंट जो हुई ईद की छुट्टियों के दौरान ये खबर मिली, जो कि मुस्बत खबर थी, और उसके असरात भी अब स्टॉक मार्केट पर नजर आने लग गए हैं, जबकि डॉलर को भी रिवर्स गियर लगा है। IMF से स्टाफ लेवल मुआहदे के बाद स्टॉक मार्केट में आज मुस्बत रुझान देखा जा रहा है। ईद की छुट्टियों के बाद आज पहला दिन था स्टॉक मार्केट का और बूस्ट देखने में आया स्टॉक मार्केट में, जिसकी वजह से 1 घंटे के लिए स्टॉक मार्केट बंद भी करना पड़ी। और 100 इंडेक्स में अब तक के कारोबार के दौरान 2378 पॉइंट्स का इजाफा हो चुका है, जो कि एक तारीख रकम हुई है स्टॉक मार्केट की। 100 इंडेक्स 43,841 पॉइंट्स पर इस वक्त ट्रेड कर रहा है। IMF से मुआहदे के बाद डॉलर को भी रिवर्स गियर लगा है और ओपन मार्केट में 5 रुपये कमी से 285 रुपये का हो गया है। फॉरेक्स एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान के सदर मलिक बोस्तान ने हमें ज्वाइन किया, उनसे बात करेंगे। बोस्तान साहब, शुक्रिया आपके वक्त का। अच्छा, ये कहिएगा, जो ही स्टैंड बाय अरेंजमेंट की बात सामने आई और आज पहला दिन था ईद की छुट्टियों के बाद, तो एक बहुत ही बड़ा बूस्ट मुस्बत रुझान स्टॉक मार्केट में भी, डॉलर को भी रिवर्स के लगा है। कैसे देख रहे हैं आप? ये लॉन्ग टर्म असरात होंगे या फिर शॉर्ट टर्म असरात देख रहे हैं आप? मैं समझता हूँ गैबी मदद है अल्लाह की तरफ से। आज के मौके पे पाकिस्तानी हाजियों ने और तमाम मुसलमान मुल्क के पाकिस्तानियों के लिए खुसूसी दुआएं की गई हैं पाकिस्तान की सलामती और मैशत के लिए, और उसी का नतीजा है अल्लाह ताला ने इसको बरकत से और दुआओं से कबूल की और आज पाकिस्तानी रुपए और पाकिस्तानी स्टॉक ने छक्का लगा दिया। मैं समझे शहबाज शरीफ साहब का, इसार डार साहब का बड़ा तो यकीनन और बात के मुस्तहिक हैं जिन्होंने इस पैसे इस मुआहदे को अवेल कर लिया और मना लिया और उनका दरवाजा जो बंद था उसको खोल दिया और फौरन एक्सचेंज का भाव बढ़ेगा। इसके स्टॉक जो कि आपने देखा पाकिस्तान की तारीख में कभी मंदी में तो बंद हुआ था, लेकिन लाइफ टाइम हाई में आज पहली दफा बंद हुआ और हमारी एक्सचेंज कंपनी को यही हाल है। पैसे न होने की वजह से काउंटर बंद पड़ गए लोगों को, लोग बेचने ज्यादा आ रहे हैं, खरीदने कोई नहीं आ रहा। और ये बड़ा अलग अगर में आने वाले दिनों में आप देखेंगे स्टॉक भी नए रिकॉर्ड में आएगा, रुपए भी वापस जो जैसे ब्लूमबर्ग ने कहा है इसका आने वाले दिनों में 245 तक जा सकता है। और ये पाकिस्तान की जो रुपया बाहर चला गया था वापस आना शुरू हो गया। ब्लैक मार्केट में जो लोग इस उम्मीद पे पैसे और एक्सपोर्टर बाहर पैसे रोक के बैठे थे कि पाकिस्तान डिफॉल्ट करेगा तो हम 500 का बेचेंगे, उनकी उम्मीदों में पानी फिर गए। और ये सारा जो लोग अभी बेचेगा वही फायदे में रहेगा, जो अभी रोकेगा उसको नुकसान होगा। और पाकिस्तानी इकानमी आप देखेंगे, खास इकोनॉमिक कौंसिल जो बनाई गई 112 अरब डॉलर है, चीप पैक शुरू होने वाला है 60 अरब डॉलर से। ये बड़ी खुशखबरी है पाकिस्तान की और पाकिस्तान की मैशत के लिए। 9 मई के बाद सियासी इस्तेकाम भी आ गया, वो वाले अगाम में ये हड़तालें नहीं हो रही। इससे पाकिस्तानी रुपया में इन्वेस्टमेंट पाकिस्तानी कर रहे हैं और बाहर के FTA भी में आप देख रहे हैं बहुत ज्यादा इजाफा होगा और पाकिस्तान इंशाल्लाह क्राइसिस से निकल चुका है और इंशाल्लाह बहुत ज्यादा हद तक रुपए और स्टॉक बेहतर होंगे। बोस्तान साहब, ये बताइए कि एक्सचेंज रेट को कैसे आप देख रहे हैं, चूँकि डॉलर से ही सारी चीज़ें, महंगाई की जब हम बात करते हैं, पेट्रोलियम मसनूआत की बात करते हैं तो ट्रिकल डाउन इफेक्ट जाता है, तो आप क्या देख रहे हैं एक्सचेंज रेट कहाँ तक जो है ले जा सकती है ये हुकूमत? एक्सचेंज रेट देखो, ब्लूमबर्ग की मैंने हवाला दिया, उन्होंने कहा है कि 245 बहुत अंडर वैली है। रीजन में देखें इंडिया 82 है, बांग्लादेश 95 है, अफगानिस्तान जो कि इकोनॉमिक सेक्शन है उसका 86 है। तो हमारा रुपया कमजोर हमने खुद किया, हमने अपना पैसा पाकिस्तानी बाहर ले गए, अब वो बाहर वापस लाना चाहते हैं। जो 6 महीने पहले चीज से मेरे थे 11 बिलियनियर, उनका उन्होंने बताया था, सारी सूरत हाल से आगाह किया था कि पाकिस्तानियों ने 7-8 हज़ार मिलियन रुपए जो है वो बिलियन रुपए बाहर गए हैं खौफ की वजह से, डिफॉल्ट की वजह से पाकिस्तानी लाना चाहते हैं और पाकिस्तान के जो दोस्त ममालिक है वो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। और ये इकोनॉमिक काउंसिल फैसिलिटेशन जो बनी है ये उसी का नतीजा है। तो पाकिस्तान में तो रुपए ने अब लैंड होना है और इंशाल्लाह पाकिस्तान की इकानमी टेक ऑफ करेगी और पाकिस्तान यकीनन रुपये जो है पहले अभी जो है 280-85 कल जब मार्केटिंग खोलेंगी और ये स्टॉक जितना भी पैसा स्टॉक में इन्वेस्ट हुआ है ये सारा फॉरेन एक्सचेंज में आएगा और इंटर बैंक भी कल गिरेगा इंशाल्लाह। इंटर बैंक अगर गिरता है तो मैं समझता हूँ कल डॉलर 280 से भी नीचे जा सकता है। अच्छा बोस्तान साहब, ये बताइए कि आप क्या देख रहे हैं, जिस तरह से एकदम से बूस्ट मिला है इस मुआहदे के बाद, तो जो इन्फ्लेशन रेट जो मुल्क में बहुत ही बढ़ता जा रहा है हर गुजरते दिन के साथ, उसमें भी कुछ कमी आएगी?
بہت زیادہ کمی آئے گی، کیونکہ ڈالر کی میں ساری چیزیں امپورٹ ہوتی ہیں اور ڈالر کا ریٹ بڑھتے ہیں، انفلیشن بڑھتا ہے، اور جس کی وجہ سے حکومت کو بدنامی ہوتی ہے. حکومت بھی یہ چاہتی ہے کہ ڈالر کا ریٹ کم ہو اور انفلیشن کم ہو، تاکہ ہم یہ کیونکہ الیکشن ایئر ہے اور جو جیسے حکومت کہتی ہے کہ ہم نے سیاست قربان کی ہے ریاست کو بچانے کے لیے، اور ہمیں قوم کو خوشخبریاں دیں گے. بڑے اچھے فیصلے ہوئے، انہوں نے ایک اکنامک کونسل کا فیصلہ کیا ہے. دوسرا بانڈ اسٹوریج جو آئل یہاں کرنے کی فیسلٹی دے دی ہے تمام ٹریڈر آئل ٹریڈر کنٹری کو. یہ بہت بڑی سہولت ہے. جو پیسہ پہلے اسمگلنگ ہو کے جو آئل اور ڈیزل آتا تھا وہ اسٹوریج میں آ جائے گا اور لوگ پچھلے ریٹ میں خریدیں گے، کیونکہ وہی پہلے جو ہے ان کو ملتا تھا اگر $10 کا تو بیچتے تھے وہ $30 کا. اب جتنے کا ملے گا اتنے ایک ریزنیبل منافع کے ساتھ ان سے بیچیں گے، اور ہر پیٹرول پمپ والا ان اسٹوریج سے اپنا پوری دنیا پاکستان کی جتنے بھی سی پورٹ اور ڈرائی پورٹ ہے وہاں یہ فیسلٹی دے رہی ہے گورنمنٹ. میں سمجھتا ہوں اس سے بھی ڈالر کا ریٹ بھی گرے گا اور انفلیشن بھی گرے گا اور پیٹرول کی قیمتیں کم ہوگی تو ہر چیز آٹومیٹیکلی کم ہونا چاہیے. اچھا بوستان صاحب، کافی عرصے سے جو معیشت تھی وہ جمود کا شکار تھی. ابھی کیا دیکھ رہے ہیں آپ انویسٹرز کو؟ اس طرح کے جو فیصلے جس طرح جو آپ ذکر کر رہے ہیں اور آج جس طرح رد عمل بھی سامنے آئے، مثبت اثرات سامنے آئے، انویسٹرز کو کتنا انکریج کریں گے یہ تمام جو صورتحال ابھی بن رہی ہے؟ جی بہت ہی اچھی صورتحال ہے اور ساری چیزیں ریکارڈ سامنے نظر آ رہی ہیں. صرف ہم لوگوں کی جو بیوقوفی ہیں، ہم خود اپنے روپے کو گرا رہے تھے اور مجھے ڈورا پیٹ رہے تھے، اور ہمارے معاشی تجزیہ کار میں اللہ ان کو ہدایت ہے. روزانہ ابھی بھی خوش نہیں ہیں، ابھی بھی معاہدے پہ تنقید کر رہے ہیں. ہماری قوم تو کسی حال میں خوش نہیں ہے. ابھی پچھلے دنوں آپ نے ڈار صاحب کو انصافی کہہ رہے تھے کہ معاہدہ نہیں ہو رہا تھا، ان کی بدمزگی بھی پیدا ہوئی، بڑی وائرل ہوئی وہ ویڈیو. اب جب معاہدہ ہو گئے تو پھر بھی خوش نہیں ہے. کیا چاہتی کیا ہے گورنمنٹ بھائی؟ عوام خدا خوفی کرو، پاکستان انشاءاللہ ترقی کرے گا. پاکستان کے دشمنوں کے خواب جو ہے پاکستان کو ڈسٹیبلائز کرنے کے والے دلی کے خواب میں چھوٹے ثابت. ٹھیک ہے، بہت شکریہ ملک بوستان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اشفاق تولا صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، ماہر معیشت ہیں، ان کی رائے شامل کرتے ہیں. بہت شکریہ اشفاق صاحب. کیسے دیکھ رہے ہیں آج جس طرح کا ایک بوسٹ ملا ہے، اسٹاک کو بھی کچھ بہتر ہوا ہے، تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم پٹری پہ چڑھ گئے ہیں؟ اشفاق تولا صاحب سے ان کی رائے جانیں گے. آئی ایم ایف کے معاہدے کے بعد آج اسٹاک مارکیٹ میں مثبت رجحان دیکھا جا رہا ہے اور 100 انڈیکس میں اب تک کے کاروبار کے دوران 2378 پوائنٹس کا اضافہ ہو چکا ہے، اور تاریخ میں پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ اضافے کی وجہ سے، مثبت رجحان کی وجہ سے مارکیٹ 1 گھنٹے کے لیے بند کرنا پڑی. چونکہ اس سے پہلے ہم نے یہ تو دیکھا ہے کہ جب منفی رجحان ہوتا ہے، مارکیٹ کولیپس کرتی ہے، تو تب مارکیٹ بند کرنی پڑتی ہے، شٹ ڈاؤن کرنی پڑتی ہے. لیکن آج یہ پہلی بار تاریخ میں ہوا کہ پاکستانی جو اسٹاک مارکیٹ ہے جب وہ مثبت رجحان میں تھی تو اسے 1 گھنٹے کے لیے بند کرنا پڑا. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس آج ہوگا، جس میں 9 نکاتی ایجنڈا زیر بحث آئے گا. کابینہ ملک کی سیاسی اور معاشی صورتحال کا جائزہ لے گی. وزیر خزانہ اسحاق ڈار آئی ایم ایف سے ہونے والے معاہدے کے بنیادی نکات پر بریفنگ دیں گے، جبکہ پاکستان میں مقیم افغان مہاجرین کی مدت میں توسیع کا معاملہ بھی زیر غور آئے گا. کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی کے فیصلوں کی توسیع کی جائے گی. وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس آج ہوگا. ایک بار پھر بات کریں گے آئی ایم ایف سے. اسٹاف لیول معاہدے کے بعد اسٹاک مارکیٹ میں مثبت رجحان دیکھا جا رہا ہے. 100 انڈیکس میں اب تک کے کاروبار کے دوران 2378 پوائنٹس کا اضافہ ہو چکا ہے. اشفاق تولا صاحب نے ہمیں جوائن کیا، ان سے بات کریں گے. اشفاق صاحب، کیسے دیکھ رہے ہیں آپ آج جس طرح ایک بوسٹ ملا ہے اسٹاک مارکیٹ کو، ایکسچینج ریٹ بہتر ہوا ہے، آپ سمجھ رہے ہیں کہ جو حکومت ہے وہ ملک کی معیشت کو پٹری پر چڑھانے میں کامیاب ہو رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، یہ جب بھی اس قسم کے معاہدے ہوتے ہیں نا تو ایک نی جرک ریئیکشن جس کو ہم کہتے ہیں نا وہ آتا ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں یہ ایک نی جرک ریئیکشن ہے. اب اس کی لانگ ٹرم سسٹینیبلٹی اس وقت ممکن ہوگی جب ہمارے جو باہر پیسے پڑے ہوئے لوگوں کے، جو ایکسپورٹرز بالخصوص جو اپنے پیسے باہر رکھ کے بیٹھ جاتے ہیں، یا جن لوگوں نے سٹے کے لیے ڈالر خریدے ہیں، وہ اگر بیچ دیں. اگر وہ نہیں بیچیں گے اور وہ اسی اپنا آخرے میں رہیں گے کہ نہیں جی ایک بار تو پھر بڑھے گی، اور اگر پھر شارٹیج کریٹ ہوگی یا پھر امپورٹ بل اگر آپ کا بڑھ گیا اور اگر ایکسچینج ریگولیشن میں آپ نے زیادہ چھوٹ دے دی تو میں سمجھتا ہوں پھر آپ کو پھر تکلیف شروع ہو جائے گی. اسٹاک مارکیٹ میں یہ ایک نیچرل تھا اور یہ چلتا رہے گا اس طریقے سے. اسٹاک مارکیٹ پہلے بھی 1000 پوائنٹ بڑھ چکی ہے
اور میں سمجھتا ہوں کہ ایسے نیوز پہ ہمیشہ اسٹاک مارکیٹ بڑھتی ہے، تو بہت اچھی بات ہے اور اللہ کرے یہ سسٹین رہے. اچھا اشفاق صاحب، یہ پوائنٹس کی جو بات کی جاتی ہے اسٹاک مارکیٹ کو لے کے، 2400 پوائنٹس آج اس میں اضافہ ہوا ہے اسٹاک مارکیٹ کو. میں چاہوں گا ذرا عام فہم زبان میں، سادہ زبان میں ذرا ہمیں بتائیے کہ 2400 پوائنٹس بڑھنے سے کیا مراد ہوتا ہے؟ کتنا بڑا بزنس ہوا ہے آج، جو عام ناظرین ہیں، جو دیکھنے والے ہیں، وہ سمجھ پائیں. دیکھیں یہ پوائنٹ کا میرا خیال ہے ایک پوائنٹ جو ہوتا ہے آپ کو 25 کروڑ روپے تک کی میرا خیال ہے انکریمنٹل آپ کو دیتا ہے. یہ مارکیٹ ویلیو میں اضافہ ہوتا ہے، مگر یہ اس سے یہ مطلب نہیں ہوتا کہ معیشت اتنی آگے بڑھ گئی ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ ایک زمانے میں پاکستان کی مارکیٹ ویلیو جو اسٹاک ایکسچینج کی تھی وہ $100 بلین تھی، مگر وہ گھٹ کے $22 بلین پہ رہ گئی تھی. تو شاید 1-2 بلین ڈالر میں اس میں مزید اضافہ ہو جائے. اچھا، اور دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ یہ جتنے بھی شیئر ہوتے ہیں، اب جیسے کچھ بڑی گروپس ہوتے ہیں انہوں نے تو اپنے گھر میں شیئر رکھے ہوئے ہیں، تو ان کے شیئر بڑھے، 100 روپے بڑھے یا 50 روپے بڑھے، پبلک کو کوئی اثر نہیں ہوتا. باقی جو شیئر جو پبلک میں ٹریڈ ہو رہے ہوتے ہیں ان میں جیسے OGBCL ہے یا PPL ہے یا اس قسم کے جو شیئر ہے، بینک ہے، APL ہے، APL ہے، وہاں پر پبلک کو فائدہ یا نقصان ہوتا ہے. یا اینگرو گروپ کے جو شیئر ہوتے ہیں ان میں کافی فائدے اور نقصان ہوتے ہیں کہ مارکیٹ کے اتار چڑھاؤ سے. اچھا اشفاق صاحب، جس طرح آپ نے بھی بات کی کہ ایک سڈن ریئیکشن آیا جب بھی اس طرح کے معاہدے ہوتے ہیں، تو سسٹینیبلٹی کے لیے آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ حکومت کو مزید کیا اقدامات کرنے ہوں گے؟ چونکہ آگے جنرل الیکشنز بھی آ رہے ہیں، تو سسٹین کر پائے گی حکومت اس صورتحال کو؟ حکومت کی تو کوشش ہوتی ہے نا، جب بھی دیکھیں نا اتنی کڑی شرائط کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا کہ حکومت نے یہ کوشش کی ہے کہ اب IMF کا ایگریمنٹ ہو جائے، مگر اتنی سخت شرائط کے ساتھ کوئی بھی سیاسی حکومت کے لیے یہ معاہدہ ممکن نہیں ہوتا. مگر جب انہوں نے کیا تو ان کی تو ظاہری بات ہے کوشش یہی ہوگی کہ کسی بھی طریقے سے اس کو نبھایا جائے. مگر اب دیکھتے ہیں اب یہ کتنا نپٹا ہے، اور اس کے بعد کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں بھی آنا ہے تو دیکھ لیتے ہیں. انشاءاللہ ہماری تو کوشش ہے حکومت میں رہتے ہوئے کوشش کریں کہ اچھے سے اچھی پرفارمنس دے کے پبلک کو ریلیف دیں. اس وقت مسئلہ پرفارمنس سے زیادہ ریلیف کا ہے، تو جتنا ہم ریلیف دے سکتے ہیں انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں، ہر لیول پہ کوشش کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ اس میں کامیابی ہوگی اور قوم کو ساتھ دینا پڑے گا. اچھا یہ کہیے گا کہ آگے جیسے 2 مہینے بعد ہی الیکشن کی جو ہے ہلچل ہوگی، تو ایسی صورتحال میں جب معیشت کی جو ہے ڈاواڈول صورتحال ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ انٹرم گورنمنٹ کے لیے بھی ایک بڑا چیلنج ہوگا اسے سسٹین کرنا، اسے بہتر صورتحال میں رکھنا؟ جی انٹرم گورنمنٹ کے لیے بہت بڑا چیلنج ہوگا، اور اس کی وجہ یہی وجہ ہے ان کو ایک فائدہ تو ہو گیا کہ IMF ایگریمنٹ اسٹینڈ بائی ارینجمنٹ ہوں گے ان کے پاس، تو ان کو کوئی اتنا ایسا ایشو آنا نہیں چاہیے. بٹ اوبیسلی جب آپ 60 سے 90 دن تک اگر آپ حکومت میں رہتے ہیں تو آپ کا چیلنج تو اپنی جگہ قائم رہتا ہے، تو اس چیلنج کو آپ کو نپٹنا تو پڑے گا. ایسے تو نہیں ہو سکتا کہ جی آپ آئیں بیٹھے، اگر آپ آئیں گے اقتدار میں اور اگر آپ نے کام کرنا ہے تو ظاہری بات ہے چیلنجز کو بھی فیس کرنا ہے. اچھا اشفاق صاحب یہ کہیے گا ایکسچینج ریٹ، کہیں اور آخری سوال آپ کر لیں تو میں نے مجھے کہیں اور جی میں جلدی سے آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ. اشفاق تھولہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ماہر معیشت. ان کی رائے آپ نے جانی. IMF سے اسٹاف لیول معاہدہ ہونے کے بعد اسٹاک مارکیٹ میں آج مثبت رجحان دیکھا جا رہا ہے، بلکہ ایسا رجحان دیکھا جا رہا ہے جو اس سے پہلے نہیں دیکھا گیا پاکستان کی اسٹاک مارکیٹ کی تاریخ میں. مثبت رجحان کی وجہ سے 1 گھنٹہ مارکیٹ بھی بند کرنا پڑی، اور ہم نے یہ دیکھا کہ 2400 پوائنٹس کا اضافہ ہو چکا ہے اسٹاک مارکیٹ میں. 100 انڈیکس میں 2400 پوائنٹس کا اضافہ ہو چکا ہے، اور 43,831 پوائنٹس پر ٹریڈ کر رہی ہے، جبکہ اوپن مارکیٹ میں 5 روپے کمی سے 285 روپے کا ہو گیا ہے. اسی پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں اسٹاک ایکسچینج پاکستان کے باہر ہمارے موجود نمائندے نجیب نائچ. ان سے تازہ ترین صورتحال جان لیتے ہیں. جی نجیب دیکھیے گا، بتائیے گا کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں آپ؟ جی بالکل، اسٹاک مارکیٹ میں تیزی کا سلسلہ جو ہے وہ اب بھی جاری ہے، اور خاص طور پر $3 ارب کا معاہدہ ہونے کے بعد اس کے بعد یہ اثرات ہیں کہ
पहला दिन है ईद के बाद, जिसके बाद पहला सेशन में ही जो है आदाद पॉइंट्स का इजाफा हुआ, जिसके बाद स्टॉक मार्केट की एक पॉलिसी के तहत जब इतना बड़ा इजाफा होता है तो कुछ गैप किया जाता है, जिसके बाद 1 घंटे का जो है वक्फा किया गया और मार्केट जो है क्लोज़ की गई। उसके बाद जैसी मार्केट ओपन हुई तो 2400 पॉइंट्स का इजाफा हो गया और इस वक्त 100 इंडेक्स जो है जो बेंचमार्क है वो 43,000 की हद जो है वो अबूर कर चुका है और तमाम सेक्टर्स में, फर्टिलाइज सेक्टर हो, सीमेंट सेक्टर हो, दूसरे तमाम सेक्टर में जो है मुस्बित रुझान बरकरार है। जिसके बाद जो मुआशी माहिरीन हैं उनका ये कहना है कि इससे ख़ास तौर मुल्की मईशत के हवाले से जो एक ख़दशा था कि खुदा न खास्ता पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट कर जाएगा या मज़ीद मुश्किलात बढ़ेंगी, उसका ख़तरा टल जाएगा। लेकिन इससे जो है IMF के शराइत पर अमल दरामद करने से बिजली, गैस, पेट्रोल जो है इनकी कीमतों में इजाफा होगा, जिससे आवाम पर बोझ पड़ सकता है। लेकिन मुस्तकबिल में आज से तकरीबन 3-6 माह बाद जो है इसके मुस्बत असरात जो है आवाम तक भी, आम आदमी तक भी पहुंचना शुरू हो जाएंगे। लेकिन फ़िल वक्त जो है आम आदमी के लिए मुश्किलात बढ़ सकती हैं। लेकिन जो बड़े इंडस्ट्रीज़ हैं और जो मुल्क के हवाले से जो बड़ा असर होता है जिनके कारोबार का, उनके लिए ये फ़ायदेमंद नजीब नाइश, आपने तफसीलात से आगाह किया। हमारे नुमाइंदे इस वक्त पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के बाहर ही मौजूद हैं और बता रहे थे कि वहाँ पर तमाम सेक्टर्स में ही कारोबार किया जा रहा है और मुस्बत रुझान देखा जा रहा है। 2400 पॉइंट्स का इजाफा हो चुका है स्टॉक एक्सचेंज के 100 इंडेक्स में, 43,831 पॉइंट्स पर ट्रेड कर रहा है। आगे बढ़ें और आपको अपडेट करें। जून में महंगाई में 0.26% की कमी रिकॉर्ड की गई है। इदारा शुमारियात ने माहाना महंगाई के आदाद शुमार जारी कर दिए हैं। आदाद शुमार के मुताबिक जून 2022 के मुकाबले में जून 2023 में महंगाई 29.40% रिकॉर्ड की गई है, जबकि गुज़श्ता माली साल महंगाई की मजमूई शरह 29.18% रही थी। जून में शहरों में महंगाई की शरह में 0.10% का इजाफा हुआ है। जून में दही इलाकों में महंगाई की शरह में 0.7% कमी हुई है। जून में महंगाई में 0.2% कमी रिकॉर्ड की गई है। इदारा शुमारियात ने माहाना महंगाई के आदाद शुमार जारी कर दिए हैं। इन रिपोर्ट के मुताबिक जून 2022 के मुकाबले में जून 2023 में महंगाई 29.40% रिकॉर्ड की गई है और गुज़श्ता माली साल महंगाई की मजमूई शरह 29.18% रही। जून में शहरों में महंगाई की शरह में 0.10% का इजाफा हुआ है। जून में दही इलाकों में महंगाई की शरह में 0.76% कमी हुई है। जून में महंगाई में 0.26% की कमी रिकॉर्ड की गई है। काफ़ी अरसे के बाद ही इस तरह की सूरत हाल देखने में आई है कि महंगाई में कमी रिकॉर्ड की गई है, चूँकि गुज़श्ता 1 साल से ही, बल्कि इससे पहले से ही हम ये देख रहे हैं कि महंगाई में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है। और आज जो इदारा शुमारियात ने माहाना महंगाई के आदाद शुमार जारी किए हैं, इस रिपोर्ट में बताया गया है कि महंगाई में 0.26% की कमी रिकॉर्ड हुई है और जून के महीने की ये रिपोर्ट है। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि जून 2022 के मुकाबले में जून 2023 में महंगाई 29.40% रिकॉर्ड की गई है, जबकि गुज़श्ता माली साल महंगाई की मजमूई शरह 29.18% रही थी। और जून में शहरों में महंगाई की शरह में 0.1% का इजाफा हुआ है और जून में दही इलाकों में महंगाई की शरह में 0.76% कमी हुई है। और अभी आपको बताएं कि मुल्क भर में बिजली का शॉर्टफॉल 6,516 मेगावाट हो गया है, जिसके बायस 10 से 12 घंटे की लोड शेडिंग की जा रही है। ज़राए पावर डिवीज़न के मुताबिक बिजली की मजमूई पैदावार 21,484 मेगावाट है, जबकि मुल्क भर में बिजली की तलब 28,000 मेगावाट है। मज़ीद जानते हैं ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद गुलाम मुर्तज़ा से। जी गुलाम मुर्तज़ा। जी बिल्कुल, ईद के फौरी बाद बिजली की तलब और रस्त में अदम तवाज़ुन दोबारा बढ़ गया है और इस वक्त तक जो हमारे ज़राए बता रहे हैं पावर डिवीज़न से 10 से 12 घंटे की लोड शेडिंग की जा रही है। आज शॉर्टफॉल जो है 6,516 मेगावाट रिकॉर्ड किया गया है। इसके साथ साथ बिजली की जो मजमूई पैदावार है वो 21,484 मेगावाट रिकॉर्ड की गई है। इसके साथ मुल्क में जो बिजली की तलब है तकरीबन 27 से 28,000 मेगावाट जो है इस वक्त तक तलब हो चुकी है। इसके साथ साथ ये भी बताएं कि जो मुख्तलिफ ज़राए हैं जिससे बिजली पैदा की जाती की पैदावार 7,073 मेगावाट है और सरकारी थर्मल पावर प्लांट से 956 मेगावाट बिजली पैदा की जा रही है। निजी शोबे के बिजली घरों की पैदावार 8,900 मेगावाट है। इसके साथ साथ विंड पावर प्लांट से बिजली की पैदावार
119 मेगावाट है और सोलर बिजली घरों से पैदावार 120 मेगा गैस से 152 मेगावाट बिजली पैदा की जा रही है, जबकि इसके साथ साथ न्यूक्लियर पावर प्लांट्स की पैदावार 3164 मेगावाट इस वक्त बिजली की ज़रूरत है, उससे 6500 बिजली जो है वो मेगावाट कम पैदा की जा रही है, जिसकी वजह से बहुत सारी ऐसी सरकारी इमारत जो तनसीबात हैं वहाँ बिला तौर पर बिजली फराहम की जा रही है, लेकिन इसके साथ इस वजह से तमाम डिस्कोज़ में वो काफ़ी बढ़ गई है और 10 से 12 घंटे तक की लोड शेडिंग के मुख्तलिफ एरियाज़ हैं जहाँ पे की जा रही है। जी ठीक है, गुलाम मुर्तज़ा हमारे साथ ही मौजूद रहिए। आपको अपडेट कर रहे हैं कि बिजली का शॉर्टफॉल जो है वो 6516 मेगावाट हो चुका है और शॉर्टफॉल की वजह से 10 से 12 घंटे की लोड शेडिंग की जा रही है और पावर डिवीज़न की जानिब से बताया गया है कि बिजली की मजमूई पैदावार 21,484 मेगावाट है और मुल्क भर में बिजली की तलब 28,000 मेगावाट है। मुल्क भर में बिजली का शॉर्टफॉल 6516 मेगावाट हो चुका है और अभी ईद के बाद आज पहला ही दिन है जिसमें काम का आगाज़ हुआ है बाकायदा और जहां दफातर भी खुल गए हैं, जो बाकी दीगर जो इदारे हैं वो भी खुल चुके हैं। गुलाम मुर्तज़ा ये बताइएगा कि अभी तो पहला ही दिन है और पहले दिन ऐसा देखा जाता है कि कम ही जो है तादाद में लोग जो हैं दफातर का रुख भी करते हैं, तो आगे क्या सूरत हाल होगी? 6500 मेगावाट तो अभी शॉर्टफॉल बताया जा रहा है। जी बिल्कुल, 6500 मेगावाट का शॉर्टफॉल है और इसमें बुनियाद है वो ये है कि बिजली ना पैदा करने का, क्योंकि पाकिस्तान में इस वक्त हम अपनी ज़रूरत से ज़्यादा बिजली पैदा कर सकते हैं, लेकिन इकनॉमिक ऑर्डर के तहत कुछ पावर प्लांट्स जो हैं वो चलाए जा रहे हैं, कुछ को बंद रखा जा रहा है। इकनॉमिक जो एक्टिविटी है उसके हवाले से देखा ये जा रहा है कि जो सस्ती बिजली पैदा कर रहे हैं पावर प्लांट्स, उनसे बिजली हासिल की जाए और जो महंगी बिजली पैदा करते हैं जिस तरह से फर्नेस ऑयल के हैं, डीजल के हैं, वो नहीं चलाए जा रहे हैं। उसमें एक तरफ तो ये था कि पाकिस्तान में आप जानते हैं कुछ दिनों से, गुज़िश्ता महीने की बात अगर हम करें, गुज़िश्ता हफ्ते की, पाकिस्तान में एलसीज के हवाले से भी प्रॉब्लम सामना करना पड़ रहा है। गुलाम मुर्तज़ा आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपडेट किया। और अभी कुछ बात करेंगे मौसम की। मुल्क के बेशतर इलाकों में आज से 8 जुलाई तक मानसून बारिशों का आगाज़ होगा। लाहौर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मियांवाली, सरगोधा, फैसलाबाद में मूसलाधार बारिशें होंगी, ये इम्कानात ज़ाहिर किए जा रहे हैं महकमा मौसमियात की जानिब से। पेशावर, मानसहरा, सवात, मर्दान में भी जल थल एक होगा, जबकि कल्लात, घोटकी, लाड़काना, हैदराबाद, कराची में भी बारिशों की पेशगोई कर दी गई है। पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग और शहरों में अर्बन फ्लडिंग का खदशा भी जाहिर किया जा रहा है। तफसीलात इस रिपोर्ट में जानिए। मुल्क के बेशतर इलाकों में आज से 8 जुलाई तक मानसून बारिशों का आगाज। महकमा मौसमियात के मुताबिक बहरा अरब से मरतूब हवाएं मुल्क के बालाई इलाकों में दाखिल हो रही हैं। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मरी, गलियात, अटक, चकवाल, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, चित्राल, सवात में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश, जबकि बाज़ मकामात पर जालाबारी का भी इम्कान। महकमा मौसमियात के मुताबिक एबटाबाद, पिशावर, मरदान, सवाबी, लकी मरवत, कोहाट, मियांवाली, हाफिजाबाद, मंडी बहाउद्दीन, सियालकोट और लाहौर में भी बारिश होगी। दूसरी जानिब गुजरांवाला, गुजरात, शेखुपुरा, फैसलाबाद, झंग में भी बारिश होगी। बारखान, सिब्बी, नसीराबाद, कल्लांत, खुजदार, जोब और लसबेला में भी बारिश का इम्कान है। जियाई खान, बन्नू समेत कई इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। शहीद, बेनजीराबाद, मिट्टी समेत दीगर इलाकों में बारिश होगी। थरपारकर, उमरकोट, सांगढ़, मीरपुर खास, दादू, हैदराबाद और कराची में तेज हवाओं के साथ बारिश होगी। इसी तरह नशेबी इलाकों में बारिश के बायस अर्बन फ्लडिंग का खदशा है, जबकि मरी, गलियात, गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग का भी खदशा है। आज भी मुल्क के बेशतर शहरों में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। अलबत्ता रात को ये कहा जा रहा है कि तेज़ आंधी की और गरज चमक के साथ बारिश होगी। महकमा मौसमियात की जानिब से ये कहा गया है और महकमा मौसमियात की जानिब से कहा गया है कि आज से मानसून बारिशों का सिलसिला शुरू हो जाएगा, जबकि गिलगित बल्तिस्तान, नारान, कागान में लैंड स्लाइडिंग का खदशा भी जाहिर किया जा रहा है। तफसीलात जानते हैं इस्लामाबाद से अपनी नुमाइंदा किरण खान से, जो इस वक्त DG मेट साहिबजादा खान के साथ ही मौजूद हैं। जी किरण।
جی بالکل، گزشتہ 2-3 دن بھر میں ہی گرمی کی جو لہر ہے برقرار ہے، شدید گرمی بھی پڑ رہی ہے، لیکن اب محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ خوشی کی نوید سنائی گئی ہے کہ 3 جولائی سے لے کے 8 جولائی تک جو ہے مونسون کی جو بارشیں ہیں وہ شروع ہو جائیں گی۔ اس وقت ہمارے ساتھ ڈی جی میٹ صاحبزاد خان موجود ہیں، ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ مونسون کا اسپیل جو ہے کتنا پرولونگ ہوگا۔ جیسا کہ پہلے ایڈوائزری جو کل ہم نے ایشو کی اس کے مطابق بتایا گیا کہ یہ بارش کا اسپیل جو ہے ہمارے شمالی علاقے جو ہیں وہاں پہ بھی ہوگا، یعنی KPK کے شمالی علاقے، پنجاب کا یہ پنڈی، اسلام آباد جو ہے یہ ان علاقوں میں، اور کشمیر میں بھی یہ اچھی بارش ہے۔ لیکن اس کا اسپیل جو پہلا اسپیل ہے، یعنی آپ کہہ لیں کہ جی آج سے 6 تاریخ تک اس میں تھوڑی سی ہلکی بارش ہے، لیکن 7 اور 8 کو جو ہے وہ ملک کے اکثر علاقے جو ہے بما سندھ جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ سندھ تک، کراچی، حیدرآباد میں بھی یہ اچھی بارش ہے، اور اس میں پھر ہو سکتا ہے کہ جی ہمارے ماؤنٹین ایریاز جو ہیں مری یا یہ گلگت بلتستان یا یہ ناران کاغان جہاں پہ لوگ سیر کرنے بھی جائیں گے، تو ان علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کا تھوڑا سا خطرہ ہے۔ جی بالکل، جیسے کہ ڈی جی صاحب کا کہنا تھا کہ یہ بارشیں جو ہیں اس میں پہلا اسپیل جو ہے اس میں تھوڑی کم بارشیں ہوں گی، لیکن جو 7 سے 8 تاریخ ہے اس میں زیادہ بارش ایکسپیکٹ کی جا رہی ہے، جس میں لینڈ سلائڈنگ کا خدشہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے، اور جو وہاں پر جانے والے ٹورسٹ ہیں ان کو بھی ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ وہ جب جائیں تو اس سے پہلے ویدر فور کاسٹ کو دیکھ لیں تاکہ کسی بھی نقصان سے بچا جا سکے۔ جی، تربیلا ڈیم کے سپل ویز کھول دیے گئے ہیں، جبکہ گرمی کے باعث گلیشیئرز کے تیزی سے پگھلنے کی وجہ سے تربیلا ڈیم میں پانی کی آمد میں مسلسل تیزی سے اضافہ جاری ہے، جس وجہ سے سپل ویز کھول دیے گئے ہیں اور ڈیم میں پانی ذخیرہ کرنے کی سطح 1550 فٹ ہے، لیکن اس وقت پانی 1511 فٹ تک پہنچ چکا ہے۔ انتظامیہ کے مطابق ڈیم میں اس وقت پانی کی آمد 21,200 کیوسک ریکارڈ کی گئی ہے، جبکہ تربیلا ڈیم سے 1,04,000 کیوسک پانی کا اخراج کیا جائے گا۔ انتظامیہ اور پولیس کی جانب سے آبی گزرگاہوں اور دریا کنارے جانے سے احتیاط برتنے کے لیے مساجد میں اعلان کیے جا رہے ہیں۔ تربیلا ڈیم کے سپل ویز کھول دیے گئے ہیں۔ گرمی کے باعث گلیشیئرز کے تیزی سے پگھلنے کی وجہ سے تربیلا ڈیم میں پانی کی آمد میں مسلسل اضافہ جاری ہے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری ان دنوں جاپان کے دورے پر ہیں اور انہوں نے ٹوکیو میں جاپانی ہم منصب کے ساتھ نیوز کانفرنس بھی کی۔ اپنی نیوز کانفرنس میں ان کی جانب سے کہا گیا کہ سرمایہ کاری، تجارت اور مختلف شعبوں میں تعاون کو مزید بڑھانا چاہتے ہیں۔ پاکستان جاپان کو افرادی قوت مہیا کر سکتا ہے۔ وزیر خارجہ نے اس موقع پر کہا کہ جاپان پاکستان کا دوست ملک ہے، سیلاب متاثرین کی مدد پر جاپان کے شکر گزار ہیں۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو ان دنوں جاپان کے دورے پر ہیں۔ انہوں نے ٹوکیو میں جاپانی ہم منصب کے ساتھ نیوز کانفرنس بھی کی۔ ان کی جانب سے کہا گیا کہ سرمایہ کاری، تجارت اور مختلف شعبوں میں تعاون کو مزید بڑھانا چاہتے ہیں۔ پاکستان جاپان کو افرادی قوت مہیا کر سکتا ہے۔ جاپان پاکستان کا دوست ملک ہے۔ Pakistan and Japan are long-standing friends and share a special bond based on deep-rooted linkages that go far in history and time. The people of Pakistan carry a deep sentiment of warmth and affection for Japan. We have also jointly agreed to explore the possibility of working together on targeted programs with higher impact in the domains of solarization, desalinization, and water purification, and housing and infrastructure rebuilding in the flood-affected areas in Pakistan. We have identified important import of young Pakistani skilled human resource to Japan and their language training to be a prime area of cooperation. We also deliberated on investments and joint ventures by Japanese enterprise. پرویز کھٹک کی جانب سے چیئرمین پی ٹی آئی کو سانحہ 9 مئی کا ذمہ دار ٹھہرانے پر پارٹی ترجمان کا رد عمل بھی سامنے آ گیا ہے۔ ان کی جانب سے رد عمل میں کہا گیا کہ بیان سراسر جھوٹ اور بے بنیاد ہے۔ ترجمان پی ٹی آئی کے مطابق پرویز کھٹک پارٹی عہدوں سے علیحدگی اختیار کرنے کے بعد الزامات سے قوم کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اگر انہیں پارٹی کے فیصلوں سے اختلاف تھا تو اسی وقت عہدے اور رکنیت سے مستعفی کیوں نہ ہوئے؟ وہ بطور صوبائی صدر پارٹی کے تمام فیصلوں میں مکمل طور پر شریک تھے۔ پرویز کھٹک کی جانب سے چیئرمین پی ٹی آئی کو سانحہ 9 مئی کا ذمہ دار ٹھہرانے پر پارٹی ترجمان کا رد عمل سامنے آیا ہے۔ رد عمل میں کہا گیا ہے کہ بیان سراسر جھوٹ اور بے بنیاد ہے۔
ترجمان پی ٹی آئی کے مطابق پرویز خٹک پارٹی عہدوں سے علیحدگی اختیار کرنے کے بعد الزامات سے قوم کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ گوجرانوالہ میں مرغی کے گوشت کی قیمتیں کم نہ ہو سکیں۔ شہر میں آج مرغی کے گوشت کی فی کلو قیمت 750 روپے تک پہنچ گئی ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں نمائندہ گوجرانوالہ حافظ شہزاد رفیق سے۔ مرغی کے گوشت کے حوالے سے یہ تاثر سے ہی عید قریب آئے گی یا عید قربان کے فوری بعد جو ہے وہ مرغی کے گوشت کی قیمتیں جو ہیں وہ کم ہو جائیں گی، چونکہ بقرہ عید ہوتی ہے، ہر طرف جو ہے وہ شہریوں کے پاس گوشت ہوتا ہے، تو اس حوالے سے مرغی کے گوشت کی قیمتوں میں بھی فرق پڑے گا۔ لیکن ہوا اس کے برعکس ہے، جیسے ہی عید گزری ہے تو عید سے پہلے جو 650 روپے فی کلو مرغی کا گوشت تھا، آج بڑھ کر جو ہے وہ 750 روپے فی کلو ہو چکا ہے۔ قیمتیں بڑھنے کا کیا معاملہ ہے، ہمارے ساتھ ایک دکاندار ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ سر، کیوں گوشت کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں؟ آپ کا ایک بڑا کاروبار ہے، اصل وجہ کیا ہے؟ اصل وجہ یہ ہے، السلام علیکم سر، اصل وجہ یہ ہے کہ پیچھے سے مال نہیں آ رہا، تقریباً جو فارم ہے وہ کافی خالی پڑے ہوئے ہیں، جن بندوں کے پاس ہے پھر وہ اپنا ریٹ لگا کے مال سیل کر دیتے ہیں، اس وجہ سے ریٹ یہ نیچے نہیں آ رہا۔ بہت شکریہ، آپ نے ان کی بات سنی ہے۔ اصل معاملہ یہ ہے کہ جو بڑے فارم والے ہیں جن کے پاس بڑی مقدار میں یہ مرغی کا گوشت ہوتا ہے، وہ ان کی ایک منوپلی ہے۔ جب تک ان فارم والوں کو جو پولٹری فارم بڑے بڑے ہیں ان پر یہ کنٹرول نہیں کیا جائے گا، مرغی کی قیمتیں جو ہیں وہ کم نہیں ہو سکے گی۔ گوجرانوالہ کے عام بازاروں میں آج جو ہے وہ 750 سے 800 کے قریب جو ہے وہ مختلف قیمتیں اس کی مقرر ہیں، جس پر شہری جو ہیں وہ اس مہنگے داموں مرغی کا گوشت خریدنے پر مجبور ہیں۔ مہنگائی کے طوفان میں مرغی نے بھی اونچی اڑان بھر لی ہے۔ مرغی کے گوشت کی قیمت تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی ہے۔ مرغی کا گوشت 850 روپے کلو تک پہنچ گیا ہے۔ مرغی کے گوشت کی قیمت میں اضافے سے خریداروں کی تعداد میں نمایاں کمی ہوئی ہے۔ خریدار کہتے ہیں ہر دکاندار کا اپنا ریٹ ہے، کوئی دکانداروں کو پوچھنے والا نہیں، ہم کیا کریں؟ حکومت نے پولٹری انڈسٹری کی بحالی کے لیے ٹھوس اقدامات نہ کیے تو پھر مرغی کے گوشت کی قیمت میں مزید اضافہ ہوگا۔ محکمہ لائف سٹاک کو مرغی کے گوشت کی قیمت کم کرنے کے لیے فوری فیصلہ کرنا ہوگا۔ لاہور ہائی کورٹ نے چیئرمین پی سی بی کے انتخابات پر حکم امتناع واپس لے لیا ہے۔ عدالت نے کیس جسٹس شاہد کریم کی عدالت میں مقرر کرنے کی سفارش بھی کر دی ہے۔ جسٹس انوار حسین نے کیس کی سماعت کی، سرکاری وکیل نے دلائل دیے۔ ان کی جانب سے کہا گیا کہ اسی طرز پر درخواستوں پر جسٹس شاہد کریم سماعت کر رہے ہیں، اس درخواست کو بھی ان کے پاس ہی سماعت کے لیے بھجوا دیا جائے، جس پر جسٹس انوار حسین کی جانب سے یہ کہا گیا کہ یہ درخواست بھی جسٹس شاہد کریم کو ہی بھجوا دی جائے، جبکہ یہ استدعا کی گئی کہ جسٹس شاہد کریم نے اس قسم کی درخواست پر حکم امتناع جاری نہیں کیا، حکم امتناع کو واپس لیا جائے، جو کہ عدالت نے استدعا منظور کرتے ہوئے حکم امتناع واپس لے لیا ہے۔